गाइस वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अब हम रिएक्शन करने वाले हैं एक इस्लामिक प्रॉफिट स्टोरी के ऊपर जिसका टाइटल है अल्लाह पर तवक्कुल की कहानी। आई डोंट नो, तवक्कुल एक तरीके से विश्वास होता होगा। तवक्कुल की मीनिंग, रियल मीनिंग मुझे नहीं पता, बट स्प्रेड द इस्लाम के चैनल की वीडियो है ये, तो आप कंप्लीट देखिएगा और बहुत ही स्टनिंग वीडियो है। हम अभी देखेंगे वीडियो कैसी वीडियो को, और जैसा कि आपको टाइटल बताया हमने, अल्लाह पर तवक्कुल की कहानी। तो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, और चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, लाइक कर देना वीडियो पसंद आए, और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना अपनी राय अबाउट द वीडियो। फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अल्लाह पर तवक्कल रखना ईमान की सबसे बड़ी निशानी है। कुछ ना होते हुए भी ये उम्मीद होना कि मेरा रब सब कुछ कर देगा। जितना ईमान मजबूत होगा उतना ही तवक्कल पुख्ता होगा, क्योंकि अल्लाह फरमाता है, मेरे साथ जैसा गुमान करोगे मैं वैसा ही मामला फरमाऊंगा। अच्छा सोचोगे अच्छा होगा, बुरा सोचोगे बुरा होगा। इंसान बड़ा ही बेसब्रा है, उसे लगता है मैं जो कर रहा हूँ ठीक कर रहा हूँ। अल्लाह को मशवरे दे रहा होता है, वो बेहतर जानता है क्या देना है और क्या नहीं। तवक्कल क्या है? क्या रोज़ी रोटी के लिए हमारी जिद्दोजहद करना तवक्कुल के खिलाफ है? इससे पहले इन सवालात की जानिब बढ़ें। हस्ब रिवायत हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के बटन पर क्लिक करें, ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली और दीनी मालूमात से भरपूर वीडियोस वक्त पर पहुंच सकें। तवक्कल लफ्ज़ वकल से निकला है, जिसके मानी है खुद को सपुर्द कर देना या मुकम्मल भरोसा करना। मेरी हकीर राय में तवक्कल किसी मौलवी साहब से सीखने की बजाय मासूम बच्चों से सीखें। मुशाहिदा है कि जब किसी बच्चे को कोई गैर इंसान गोद में लेना चाहे तो वो डर कर रोता है, शोर मचाता है, मगर जब उसी बच्चे को उसका बाप गोद में लेकर हवा में कई फुट उछालता है तो वो डरने की बजाय खुशी से कुलकारियां मारता है और अक्सर दोबारा उछलने की फरमाइश भी कर डालता है। वो मासूम बच्चा जानता होता है कि कुछ भी हो जाए उसका बाप उसे ज़मीन पर गिरने न देगा। इस बच्चे का ये एतमाद और भरोसा दरअसल अपने बाप पर इसका तवक्कल है। यहाँ अल्लाह पर तवक्कल का एक किस्सा बयान करते हैं। किसी साबिर व शाकिर और अयाल शख्स की बीवी बड़ी बदजुबान और नाफरमान थी, जिसकी वजह से वो साहिब ईमान बड़ा परेशान रहता था। एक मर्तबा उसकी बीवी बच्चों को कई रोज़ तक फाके काटने पड़े। बीवी ने शौहर को बुरा भला कहा कि जाओ और कुछ कमा के लाओ। इस नेक बख्त ने कहा, अल्लाह की बंदी, रात को शोरो गुल न कर, सुबह जाकर कोई मजदूरी कर लूँगा। सुबह वो घर से निकल पड़ता है, लेकिन कोई उससे नहीं पूछता, अपने काम में लग जाते हैं। वो एक जंगल में इशा तक इबादत करता है और खाली हाथ घर लौट जाता है और सोचता है खाली हाथ देखकर बीवी पता नहीं तूफान खड़ा करेगी। तो बीवी ने सवाल किया कि मियाँ सुबह से लेकर अब तक क्या कमाया है? शौहर ने कहा, जिसकी मजदूरी की है वो बड़ा ही रहीम और करीम है, उसने कल देने का वादा किया है। इस पर औरत झल्ला गई और कहने लगी, हमारे बच्चे चाहे भूख से मर जाएं, तुम वादे करते फिरो। अगले दिन वो फिर गया, खुदा की शान उसे फिर मजदूरी न मिली। वो फिर इबादत इलाही में मशगूल हो गया। जब घर लौटा तो फिर वही सवाल हुआ कि आज दोनों दिन की मजदूरी लाए हो? उसने कहा, उसने कल देने का वादा किया है। ये सुनकर वो आग बकूला हो गई और कहने लगी, कल तीनों दिन के लिए आना, वरना घर ना आना, और उसको एक थैली देती है। फिर वो इबादत इलाही में मसरूफ़ और किसी मोजज़े की तलाश में गया। जब कुछ न मिला, बीवी के डर से इस थैली में रेत डाल लिया कि रात तो गुजर जाएगी। लेकिन जब घर के करीब आया तो बीवी का डर गालिब आने लगा और वापस मुड़ने लगा कि अचानक ऐसी खुशबू आई कि उसके दिलो दिमाग को मुअत्तर कर दिया। औरत खुश होती हुई घर से निकली और कहा, अंदर आओ, बताती हूँ क्या मामला है। कहने लगी, एक सब्ज पोश दरवाजे पर खड़ा कह रहा है कि अपने शौहर की 3 दिन की उजरत ले लो, मगर उसको कोई ईज़ा न देना, वो अल्लाह की हम्दो सना में खो गया। बीवी कहती है कि खुशहाली में परेशानी कैसी? कहने लगा, अल्लाह की बंदी, ये मैंने तीनों दिन कहीं मजदूरी नहीं की, बल्कि अल्लाह की इबादत की है। तेरे डर से थैली में रेत ला रहा था, लेकिन उस रब ने मेरी लाज रख ली। उस शख्स ने तमाम उम्र अल्लाह का शुक्रगुजारी में गुजार दी। अल्लाह ताला पर तवक्ल यानी भरोसा करना अंबिया कराम के तरीके के साथ अल्लाह ताला का हुक्म भी है। कुरान और सुन्नत में तवक्ल अल्लाह का बार बार हुक्म दिया गया है।
صرف قرآن کریم میں 7 مرتبہ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنین فرما کر مومنوں کو صرف اللہ پر توکل کرنے کی تاکید کی گئی ہے، یعنی حکم خداوندی ہے کہ اللہ پر ایمان لانے والوں کو صرف اللہ ہی کی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ آئیے سب سے قبل توکل کے معنی سمجھیں۔ توکل کے لفظی معنی کسی معاملے میں کسی ذات پر اعتبار کرنے کے ہیں، یعنی اپنی عاجزی کا اظہار اور دوسرے پر اعتماد اور بھروسہ کرنا توکل کہلاتا ہے۔ شرعی اصطلاح میں توکل کا مطلب اس یقین کے ساتھ اسباب اختیار کرنا کہ دنیاوی اور اخروی تمام معاملات میں نفع و نقصان کا مالک صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے۔ اس کے حکم کے بغیر کوئی پتا درخت سے نہیں گر سکتا۔ ہر چھوٹی بڑی چیز اپنے وجود اور بقا کے لیے اللہ کی محتاج ہے۔ غرض یہ کہ خالق کائنات کی ذات باری پر مکمل اعتماد کر کے دنیاوی اسباب اختیار کرنا توکل علی اللہ ہے۔ اگر کوئی شخص بیمار ہو جائے تو اسے مرض سے شفایابی کے لیے دوا کا استعمال تو کرنا ہے، لیکن اس یقین کے ساتھ کہ جب تک اللہ شفا نہیں دے گا دوا اثر نہیں کر سکتی۔ یعنی دنیاوی اسباب کو اختیار کرنا توکل کے خلاف نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کا نظام یہی ہے کہ بندہ دنیاوی اسباب اختیار کر کے کام کی انجام دہی کے لیے اللہ کی ذات پر پورا بھروسہ کرے، یعنی یہ یقین رکھے کہ جب تک حکم خداوندی نہیں ہوگا اسباب اختیار کرنے کے باوجود شفا نہیں مل سکتی۔ حضرت مریم علیہ السلام نے جب اللہ کے حکم سے بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جنا تو ان کے لیے حکم خداوندی ہوا کہ کھجور کے تنے کو ہلائیں، یعنی حرکت دیں۔ اس سے جب پکی ہوئی تازہ کھجوریں جھڑیں تو ان کو کھائیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے حضرت مریم علیہ السلام کو بغیر کسی سبب کے بھی کھجور کھلا سکتے تھے، لیکن دنیا کے دارالاسباب ہونے کی وجہ سے حکم ہوا کہ کھجور کے تنے کو ہلائیں۔ چنانچہ حضرت مریم علیہ السلام نے حکم خداوندی کی تعمیل میں کھجور کے تنے کو حرکت دی۔ کھجور کا تنا اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ چند طاقتور مرد حضرات بھی اسے آسانی سے نہیں ہلا سکتے، لیکن صنف نازک نے اس کمزور سبب کو اختیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے سوکھے ہوئے کھجور کے درخت سے حضرت مریم علیہ السلام کے لیے تازہ کھجوریں یعنی غذا کا انتظام کر دیا۔ اس واقعے سے معلوم ہوا کہ جو بھی اسباب مہیا ہوں اللہ پر توکل کر کے انہیں اختیار کرنا چاہیے۔ اسباب تو ہمیں اختیار کرنے چاہیے، لیکن ہمارا بھروسہ اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے کہ وہ اسباب کے بغیر بھی چیز کو وجود میں لا سکتا ہے، اور اسباب کی موجودگی کے باوجود اس کے حکم کے بغیر کوئی بھی چیز وجود میں نہیں آ سکتی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلتی ہوئی آگ میں ڈالا گیا۔ جلانے کے سارے اسباب موجود تھے، مگر حکم خداوندی ہوا کہ آگ ابراہیم کے لیے سلامتی بن جائے، تو آگ نے انہیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچایا، بلکہ وہ آگ جو دوسروں کو جلا دیتی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی کا سبب بن گئی۔ اسی طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر طاقت کے ساتھ تیز چھری چلائی گئی، مگر چھری بھی کاٹنے میں اللہ کے حکم کی محتاج ہوتی ہے۔ اللہ نے اس چھری کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن کو نہ کاٹنے کا حکم دے دیا تھا، لہٰذا کاٹنے کے اسباب کی موجودگی کے باوجود چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن نہیں کاٹ سکی۔ جو بھی اسباب مہیا ہوں انہیں اس یقین کے ساتھ اختیار کرنا چاہیے کہ کرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے جب اپنی طویل بیماری کے بعد اللہ تعالیٰ سے شفا یابی کے لیے دعا فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے پیر کو زمین پر ماریں۔ اب غور کرنے کی بات یہ ہے کہ کیا ایک شخص کا زمین پر پیر مارنا اس کی 20 سال کی بیماری کی شفا یابی کا علاج ہے؟ نہیں، لیکن انہوں نے اللہ کے حکم سے یہ کمزور سبب اختیار کیا، جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے ان کے زمین پر پیر مارنے سے پانی کا ایسا چشمہ جاری کر دیا جس سے غسل کرنے پر حضرت ایوب علیہ السلام کی 20 سال کی بدن کی متعدد بیماریاں ختم ہو گئیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے اس واقعے سے ہمیں متعدد سبق ملے۔ 2 اہم سبق یہ ہیں۔ پہلا سبق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے ارادے سے بھی حضرت ایوب علیہ السلام کو شفا دے سکتے تھے، مگر دنیا کے دارالاسباب ہونے کی وجہ سے حضرت ایوب علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ کچھ حرکت کریں،
یعنی کم از کم اپنے پیر کو زمین پر ماریں۔ دوسرا سبق یہ کہ جو بھی اسباب مہیا ہوں ان کو اس یقین کے ساتھ اختیار کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور حکم سے کمزور اسباب کے باوجود کسی بڑی سے بڑی چیز کا بھی وجود ہو سکتا ہے۔ جو بھی اللہ پر اندھا دھند یقین رکھتا ہے اللہ اس کی غیبی مدد ضرور کرتا ہے، چاہے وہ کسی بھی صورت میں کیوں نہ ہو۔ وہ جب بھی اسباب پیدا کر دیتا ہے جب ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا، کیونکہ ممکن اور غیر ممکن تو آپ کی نظر میں ہوتا ہے، اس کی نظر میں سب کچھ ممکن ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو مضبوط ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آمین۔ واو، بہت ایکچولی بڑی اچھی ویڈیو تھی، بہت لمبی لگی ہمیں کیونکہ اتنے ہو گئے اس والے ویڈیو میں، اتنے غور سے سنا ہم نے، بہت ہی اچھی ویڈیو تھی آپ کو لگا کہ اور ہاں مطلب مطلب آپ کو بھی لگا ہوگا کہ ہم نے بالکل مطلب ہم اندر ہی تھے ویڈیو کے، اور کافی چیزیں اس کے اندر اس طرح کی ہے جیسے کہ آپ کو جیسے کہ بہت ساری چیزیں کہ پیر زمین پہ مارنا یا پھر کھجور کی تنوں کو ہلانا، مطلب اللہ سب دے رہا ہے لیکن اوپر والا سب دے رہا ہے، لیکن آپ کو کچھ نہ کچھ اس کے لیے ایفرٹ تو کرنا پڑ رہا ہے، ایفرٹ ڈالنا پڑے گا آپ کو کچھ نہ کچھ، جیسے کہ آپ کوئی بھی کام کر رہے ہو تو اس کے لیے آپ کو پہلے کام کرنا پڑے گا، محنت کرنا پڑے گا، تب اس کے بعد پھل ملے گا۔ تو ڈیفینیٹلی اس کے تھرو انہوں نے یہی سمجھایا، اور توکل ایک طریقے سے بھروسہ ہی ہے، جیسے کہ میں نے کہا تھا دا بیسٹ ایگزامپل آف ٹرسٹ۔ اینڈ اگر آپ کسی پہ بھروسہ کر رہے ہو، اوپر والے پہ ہی کر رہے ہو بھروسہ، تو اس پہ بھروسہ رکھیے، ان کو پتہ ہے کہ کب کیا دینا ہے، تو وہ اسی حساب سے دیتے ہیں۔ آپ کو ایفرٹ کرنا ہے، آپ کو کام کرتے رہنا ہے، محنت کرنی ہے آپ کو، باقی دینے والے اوپر والا ہے، وہ ضرور ملے گا، محنت کا پھل ضرور ملے گا۔ یہ اس ویڈیو میں ایک مطلب مین پوائنٹ ہے سمجھانے کا کہ یہ چیز ہے اس ویڈیو میں، اتنی پیاری چیز ہے نا، آپ لوگ ضرور شیئر کیجیے گا اپنے فرینڈس اور فیملی میں، اور بہت اچھا لگا ہمیں ویڈیو دیکھ کے یہ والا، چینل پہ نہیں ہو تو سبسکرائب کر لینا اور لائک کر دینا، ویڈیو کمنٹ کر کے بتانا ویڈیو کیسی لگی ہماری۔ اب فی الحال ہم ملتے ہیں آپ سے اس طرح کی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے اینڈ ٹیک کیئر، تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔